अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन जोया। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। बिजनेस टॉक्स में खुश आमदीद कहता हूं। मैं इस वक्त मौजूद हूं मुल्तान की हुसैना गाही मार्केट, अंधी खुई, जो कि होल सेल मार्केट है कपड़े की। मेरे साथ मौजूद हैं नबील भाई, इनको प्यार से कहते हैं सनी भाई। अस्सलाम वालेकुम। सनी भाई, क्या हाल है आपके? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाओ। तबीयत से ठीक है? अल्लाह का करम है। सनी भाई, आप अंधी खुई में बैठे हैं, होल सेल का काम कर रहे हैं। जी जी। आप कपड़ा कहाँ से मंगवाते हैं? हमारा कपड़ा आता है पीछे फैक्ट्रियों से, लाहौर, कराची और मतलब कि फैसलाबाद से। जी। आप होल सेल में फरोख्त करते हैं। जी जी। आपके पास कौन कौन सी वैरायटी होती है? मार्केट में सबसे ज्यादा जो वैरायटी चलती है बेसिकली वो कौन सी होती है? बेसिकली मतलब कि अब चलती तो तीनों ही है। मतलब कि हमारे पास होती है लॉन, कॉटन, गर्मियों के हिसाब से लॉन, कॉटन, मौसम के हिसाब से। और उसके बाद जो सर्दियों की होती है वो गर्म मरीना हो जाता है, वूल हो जाता है, मतलब कि इस टाइप की आइटम होती है। और उसके बाद जो मुसलसल रनिंग में आइटम है ना, वो हो जाती है लीलन और रेशमी, जिसमें ये क्रैंकल वगैरह हो गया, क्रिंकल हो गया और क्रेप हो गई, पेवर हो गए रेशमी के अंदर, ये चीजें। जी हाँ। आप सादा कपड़े में काम ज्यादा करते हैं या काम वाला कपड़ा? नहीं, हमारा सादा नहीं, हमारा काम वाला ज्यादा कपड़ा होता है। इसमें मशीनी काम ज्यादा चलता है या हाथ की कढ़ाई ज्यादा चलती है? नहीं, वो इसमें मशीनी काम ज्यादा चलता है। मशीनी काम ज्यादा चलता है। आप जो कपड़ा मंगवाते हैं बाहर से, सेट की सूरत में आता है, किलो की सूरत में आता है या सूट के हिसाब से आता है? नहीं, सेट की सूरत में आता है। एक सेट कितने कपड़ों का? एक सेट 6 सूटों का सेट होता है और उसके अंदर ना एक सूट की ऐसी पैकिंग होती है। दिखाएंगे जरा। बिल्कुल, ये ऐसी पैकिंग होती है। ये एक सूट की पैकिंग है, ठीक है। और उसके बाद इसका बंडल होता है, ये बंडल बने होते हैं। ये 6 सूटों का, 8 सूटों का, 10 सूटों का बंडल होता है। और एक बंडल के अंदर सारे मुख्तलिफ कलर्स और डिजाइन होते हैं। डिजाइन एक ही होता है और उसके अलावा कलर मुख्तलिफ होते हैं। ये कौन सा कपड़ा है? ये सर्दी लीलन का कपड़ा है। लीलन? कोई खुला हुआ लीलन का सूट पड़ा है आपके पास सामने? बिल्कुल है, दिखाइएगा। ये आपको दिखाता हूं। खोलना पड़ेगा। खोल लें। इसमें मुख्तलिफ ये लीलन में कपड़ा है। डिजाइन और भी होते हैं ना इनके। अच्छा, डिजाइन इसमें और भी होंगे। हाँ, अच्छा, बैठ जाइए नबील भाई। ये जो सूट है, ये एक सेट आप कितने का फरोख्त करते हैं? ये एक सेट नहीं है, ये सूट के ऊपर आता है ना। अब इस आइटम का रेट है 1100 रुपया होल सेल में। होलसेल में, ठीक है जी। इसमें तो मुख्तलिफ वैरायटी होती है ना। हमारे पास कम से कम 300-400 से स्टार्ट होता है, मतलब फर्स्ट करें, और उसके बाद 5000 तक की रेंज आती है। 5000 तक की जी रेंज। सर। अच्छा, ये जो सेट है, एक सेट 6 सूट का, इस पे आपको कितनी बचत एस्टिमेटेड हो जाती है? एक सूट पे आप फर्ज कर लो कि 50 रुपीज जी, यानी 300 रुपया सेट पे आपको बचता है। हाँ, बहुत थोड़ा मार्जिन रखा हुआ है आपने। ऐसे बिल्कुल। अच्छा, जो रिटेलर्स आपसे लेते हैं वो आगे कितने यानी प्रॉफिट मार्जिन एस्टिमेटेड रख लेते हैं? तो उनके ऊपर तो वो तो उनके ऊपर डिपेंड करता है। मैक्सिमम जो प्रॉफिट है ना उनका, तो अगर ये मैंने आपको 1100, ये 1100 का सूट है, ये रिटेल में कितने का सेल होगा? ये कम से कम और कुछ ना हो तो 1500 रुपए का, कुछ 1500 का कहीं नहीं गया। हाँ, और वैसे जैसे कारोबार की पोजीशन होती है, तेजी होती है, तो इससे ज्यादा भी चला जाता है। अगर मतलब कि काम स्लो हो, मार्केट की पोजीशन टाइट हो, तो उसके बाद ये रेट भी काफी ऐसे होते हैं कि मतलब कि अपनी बिस्मिल्लाह कर ले बस। कपड़े का सीजन कौन सा होता है? कपड़े का सीजन ना इस टाइम ना जरा, हाँ, फुल सर्दियों में सीजन। ईद, बकरा ईद, ये जो सीजन होते हैं ये भी अच्छे सीजन शुमार होते हैं। ये फिलहाल ना गर्मियों में आ रहे हैं ना, फिलहाल इसी वजह से थोड़े लिमिट के रहते हैं। और अगर जब ये आते हैं ना सर्दियों में, तो अल्हम्दुलिल्लाह जबरदस्त काम है। आप सिर्फ मुल्तान में ही कपड़ा बेचते हैं या बाकी शहरों में भी बेचते हैं? नहीं, हमारा काफी मतलब कि छोटे छोटे जो देहात होते हैं ना, देहातों में हमारा काफी काम जाता है। जैसे कि लार हो गया, और उसके बाद काफी ऐसे बस्ती में लोग। अच्छा, तो कपड़ा लोग खुद आकर ले जाते हैं या आप बिल्टी भी करवाते हैं? नहीं, वो अक्सरियत से आजकल व्हाट्सएप का आपको पता है कितना सहूलत है। हाँ, व्हाट्सएप की सहूलत है, तो डिजाइनिंग हम उनको व्हाट्सएप कर देते हैं। व्हाट्सएप के अलावा फिर उनको बता देते हैं, वो ऑनलाइन करवा देते हैं। ऑनलाइन के थ्रू फिर हमारा यहाँ से बिल्टी हो जाता है हमारा। कम से कम कितना कपड़ा आप देते हैं किसी भी कस्टमर को? कम से कम तो ये देख लेना, कस्टमर के ऊपर एक तो डिपेंड करता है, क्योंकि डिजाइनिंग होती है। डिजाइनिंग हमारे पास एक नहीं, तकरीबन लिमिट ले लो कि 500 डिजाइन है हमारे पास। उसके इसमें ना 6 सूटों का सेट होता है। कम से कम 6 आपको, अगर 6 का सेट होगा तो 6 मिलेंगे, अगर 8 का सेट होगा तो 8 मिलेंगे। यानी सेट से कम आप सेल नहीं करते? नहीं, हमारा आप यानी आपका काम जो है ये दुकानदारों को ज्यादा आप देते सप्लाई करना चाहिए। अच्छा, कोई फर्ज करें कोई बंदा है
وہ چھوٹی دکان بنانا چاہتا ہے کہیں پہ بھی، گاؤں میں، دیہات میں، کسی شہر میں، صحیح. تو وہ آپ سے کپڑا منگواتا ہے، کام کرتا ہے، آپ سے منگوا لے یا کسی اور سے منگوا لے فرض کریں، تو ایسٹیمیٹڈ کتنا پیسہ ہونا چاہیے ایک چھوٹا سا کاروبار شروع کرنے کے لیے؟ چھوٹا سا کاروبار یہ تو سمجھ لو ایسے کہ دریا ہے، ہاں. لیکن کم سے کم جو لیمٹ ہے نا، لیمٹ اگر جیسے کہ چھوٹی سی بستی میں بیٹھا ہے اور وہ آس پاس سپلائی کرنا چاہتا ہو تو کم سے کم نا اس کو ₹1,00,000 تو ہونا ہی چاہیے. ₹1,00,000 ہونا چاہیے. اچھا، میں نے دیکھا ہے گاؤں کے اندر، دیہاتوں کے اندر لوگ جو ہے نا موٹر سائیکل پہ یا سائیکل پہ کپڑا رکھ کے پھیری والے بیچ رہے ہوتے ہیں، وہ اسی مارکیٹ سے کپڑا لے کے جاتے ہیں؟ اسی مارکیٹ. اچھا، آپ مردانہ کپڑے میں بھی ڈیل کرتے ہیں؟ نہیں، یہاں ہول سیل کی جو مارکیٹ ہوتی ہے نا، مردانے کا سیٹ اپ علیحدہ ہوتا ہے علیحدہ اور ہوتا لیڈیز کا جو سیٹ اپ ہوتا ہے نا وہ علیحدہ ہوتا ہے. وہ علیحدہ ہوتا ہے. تو اس مارکیٹ کے اندر کس کس چیز کی دکانیں ہیں؟ یعنی اس مارکیٹ کے اندر دیکھیں نا، مطلب کہ ہر آپ کو جو کپڑا ہوگا نا، کپڑا مطلب کہ لیڈیز ہوں یا جینٹس ہو، رومال ہو یا جرابیں ہوں، مطلب کہ سب چیز مل جائے گی. سب چیزیں مل جائیں گی. ویسے ایک اندازے کے مطابق میں پوچھ رہا ہوں، آپ بتانا چاہیں تو، آپ نے یہ جو سیٹ اپ بنایا ہے ایسٹیمیٹڈ یہ کتنے کا سیٹ اپ ہوگا؟ یعنی آپ نے جو سٹارٹ کیا تو کتنے پیسوں سے؟ یعنی ہول سیل ہے ہمارا زیادہ ہے، ہمارا تقریباً 50 سے 60 لاکھ کا ہے. 50 سے 60 لاکھ روپے میں. انکل، یہ جب آپ نے بزنس سٹارٹ کیا تھا، شروع کیا تھا، تو وہ ایسٹیمیٹڈ کتنے میں آپ نے سٹارٹ؟ 25 لاکھ. 25 لاکھ روپے. کتنے عرصے سے آپ کام کر رہے ہیں؟ 5واں سال ہے ہمیں. 5 سال. 5 سال میں آپ کیا سمجھتے ہیں اس کاروبار میں آپ نے ترقی کی ہے یا جہاں سٹارٹ کیا تھا نہیں کرا؟ شکر ہے اس کی ذات کا، میں نے کہا ٹھیک ہے. اچھا کام یعنی آپ کا چلا، صاف ستھرا کام ہے، ٹھیک ہے، بہترین. صاف ستھرا کام ہے. تو نبیل بھائی، اگر کوئی دوست اس ویڈیو کو دیکھ کے آپ سے کوئی کپڑا خریدنا چاہے یا منگوانا چاہے یا کوئی رہنمائی کسی قسم کی لینا چاہے تو آپ اپنا نمبر بتانا پسند کریں گے؟ بالکل لے لیں نمبر. جی بتائیے گا. یہ زوم کا نمبر ہے 0316 0316 691 691 2696. جی، یہ واٹس ایپ نمبر بھی ہے. واٹس ایپ اسی نمبر پہ ہے، یعنی کوئی اگر ڈیزائن منگوانا چاہے تو اس نمبر سے آپ ان کو ڈیزائن بھی بھیج سکتے ہیں. آپ ورائٹیز جو اس وقت آپ کے پاس رکھی ہوئی ہیں موٹی موٹی، میں ذرا فنگر آؤٹ کر کے پوچھنا چاہوں گا، آپ مجھے بتا دیجیے گا. یہ جو سامنے ورائٹی رکھی ہوئی ہے، یہ کپڑا، یہ کون سا کپڑا ہے؟ یہ ریشمی میں. ریشمی. یہ سارا ریشمی میں ہے؟ یہ سارا ریشمی میں. اچھا، یہ جو اوپر پڑا ہوا ہے یہ والی جو ہے سلاح، یہ تقریباً ادھر ریشمی یہ سارا ریشمی لگا ہوا ہے؟ جی، یہ لیلن ہے ادھر. اچھا، لیلن کدھر؟ یہ لیلن. یہ ساری لیلن لگی ہوئی ہے. اوپر بھی ہے. 4 سے 5 سوٹ مختلف آپ مجھے ڈیزائن دکھائیں گے یہاں پہ، یہی جو کھلے پڑے ہوئے ہیں؟ جی دکھائیں. اب آپ کو میں نے یہ لیلن کا دکھاتا ہوں. یہ لیلن میں ہو گیا. اس ٹائپ کے ہوں گے. یہ ریشمی فینسی میں آ گیا. بیک سائڈ ہوگی. یہ ریشمی فینسی جی بیک سائڈ. جی، بیک سائڈ یہ اس کا فرنٹ دکھائیے گا. اچھا، یہ اس کا فرنٹ ہو گیا. یہ جو سوٹ ہے جی یہ ہول سیل میں آپ کتنے کا سیل کرتے ہیں؟ یہ ہول سیل میں ہم آپ سیل کرتے ہیں 1700 کا. 1700 روپے میں. اور ہاں جی، اندازے کے مطابق یہ مارکیٹ میں کتنے کا سیل ہو جاتا ہے؟ یہ مارکیٹ میں 20-25، مطلب کہ ایک سے میکسیمم وہ دے رہا ہوں. میکسیمم. باقی میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کیا کہ کاروبار کی روٹین کے اوپر ہوتا ہے، کبھی تیزی کبھی مند. ہاں جی. یہ لون مجنڈا کلر میں ہے، فریش لون ہے. نبیل بھائی، یہ ہول سیل میں کتنے؟ یہ 1500 کا ہے. کراچی کی ہاں ورائٹی؟ جی، اس میں فیصلہ آباد کے کم ریٹ والے ہوتے ہیں. اچھا، یہ کراچی کا ہے؟ یہ کراچی کا ہے. اس کا کیا ریٹ ہے؟ 1500. 1500 روپے. اس میں اچھے والے بھی ہیں اور فراق بھی ہوتے ہیں لون کے، وہ اچھے والے، یعنی کہ اس میں کم ریٹ والے جو آپ کو یہ دیا نا، یہ والا یہ ہے فیصل آباد کا. یہ فیصل آباد کا قیمت میں یہ 1000 کا ہے. اچھا، یہ لون میں 1000 روپے کا. کاٹن کا ہوتا ہے وہ 650 کا، 700 کا، وہ کاٹن میں ہوتا ہے. صحیح. یہ لون شفون میں دکھائیے گا. یہ ریشمی شفون ہے. نبیل بھائی، یہ کتنے کا سوٹ ہے؟ سر جی، یہ آپ کو لگے مطلب کہ ہول سیل میں 1350. 1350 روپے میں. نبیل بھائی، یہ لیلن میں؟ جی سر، لیلن میں. سندھی کڑھائی، سندھی کڑھائی اسے کہتے ہیں. سندھی کڑھائی اور لیلن یہ میں. سندھی اور پٹھان لوگ کافی لائک کرتے ہیں. اچھا، یہ کتنے کا ہول سیل میں؟ سر جی 25. 25 نہیں، یہ تو ریٹیل میں ہوگا نا؟ ریٹیل میں؟ ریٹیل میں 2500 کا. ہول سیل میں کتنے کا؟ ہول سیل میں 1500. 1500 روپے کا. ٹھیک. نبیل بھائی، آپ کی جو دکان کی ٹائمنگ کیا ہے؟ کتنے بجے سے کتنے بجے تک لوگ آپ کو تنگ کر سکتے ہیں؟ سر وہ تو ہماری جو ٹائمنگ ہے نا، صبح 10:30 سے لے کر رات کو 9 بجے تک. 9 بجے تک. جی. 9 بجے کے بعد یعنی آپ کو کوئی فون نہ کرے تو بہتر ہے. بہتر ہے. ظاہر ہے سارا دن آپ کام میں مصروف رہتے جی ہیں. ایسے ہی ہے. تو آپ کی دکان کا نام؟ عدیل سلک سینٹر. سوری؟ عدیل سلک سینٹر. عدیل سلک سینٹر.
دوستو یہ تھے نبیل بھائی. تو اچھا کام ہے کپڑے کا، اگر کوئی ہول سیل میں کرنا چاہے تو ان سے رہنمائی لے سکتا ہے، اگر کوئی چھوٹی دکان بنا کے کام کرنا چاہے تو ان سے ہول سیل میں کپڑا اٹھا سکتا ہے. اگر کوئی دوست آپ سے پوچھتا ہے کہ یار میں کپڑے کی مارکیٹ کہاں پہ ہے یا کپڑا کہاں سے اچھا مل سکتا ہے، تو آپ ان کو یہ جو ہے نا ریفرنس دے سکتے ہیں کہ یہاں سے ملتا ہے. اگر کوئی ایسا دوست جو کہے کہ یار میں نے تھوڑے پیسوں میں کام سٹارٹ کرنا ہے تو مجھے آئیڈیا دیجیے، تو آپ اس کاروبار کا آئیڈیا دوستوں کو دے سکتے ہیں. امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے. شاہد حسین جویا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.